شاعر اہل بیت مجیب علی پوری سے کہ وہ آئیں وہ اظہار عقیدت پیش کریں. بارہ دیگر صلوات پر محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اس سے پہلے مولانا کو دعوت دوں, ملاحظہ کریں دو تین قطع بالکل تازہ کہ فلک نشین سروں کو کم کیے درے بتول پر, فلک نشین سروں کو کم کیے درے بتول پر, نصیب اپنے یوں سجا لیے درے بتول پر. شعر ملاحظہ کریں, نصیب اپنے یوں سجا لیے درے بتول پر, اور مہک جو روٹیوں کی پھیلنے لگی فضاؤں میں, فقیر آسماں کے آ گئے درے بتول پر. مہک جو روٹیوں کی پھیلنے لگی فضاؤں میں, فقیر آسماں کے آ گئے درے بتول پر, فقیر آسماں کے آ گئے درے بتول پر. اور یہ بھی چار مصرے کہ شریک کے پنج تن ہے کیوں نہ مرکز کسا بنے, شریک پنجتن ہے کیوں نہ مرکز کسا بنے, پتا ہے کیا ہے منزلت بتول کی بتول کو. ملاحظہ کریں گے کہ شریک پنجتن ہے کیوں نہ مرکز کسا بنے, پتا ہے کیا ہے منزلت بتول کی بتول کو. اور شعر ملاحظہ کریں گے انشاءاللہ, پتا ہے کیا ہے منزلت بتول کی بتول کو, یہ بولے جبرائیل لا کے انما کی آیتیں, سنا رہا ہوں منقبت بتول کی بتول کو. یہ بولے جبرائیل لا کے انما کی آیتیں, سنا رہا ہوں منقبت بتول کی بتول کو. اور آخری چار مصرے بطور خاص کہ سعید و جون زہیر و حبیب کے آنسو, سعید و جون زہیر و حبیب کے آنسو, گوہر میں ڈھل گئے ہر خوش نصیب کے آنسو, گوہر میں ڈھل گئے ہر خوش نصیب کے آنسو, یہ ہے عدالت رومال فاطمہ کے جہاں الگ نہیں ہے امیر و غریب کے آنسو, یہ ہے عدالت رومال فاطمہ کے جہاں الگ نہیں ہے امیر و غریب کے آنسو, الگ نہیں ہے امیر و غریب کے آنسو.